हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। चेयरमैन सेनेट को पीटीआई के 17 सेनेटर्स ने कायमा कमेटियों के इस्तीफे जमा करवा दिए। कप्तान का एक बार फिर एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ सख्त बयान। दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर की बानी से वुज़रा समेत मुलाकात आज भी ना हो सकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 20 तारीख को मिशन नूर का ऐलान। मुल्क की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर आज प्रोग्राम में तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा लंदन में तारकीन वतन के खिलाफ लाखों अफराद सड़कों पर आ गए। मुजाहिरे में कश्तियां रोको और वापस भेजो के नारे लगा दिए। बरतानिया और दूसरे ममालिक में तारकीन वतन के खिलाफ मुजाहिरे क्यों शुरू हो गए हैं, इस पर भी तफसीली गुफ्तगू के लिए लंदन से हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी मुर्तज़ा अली शाह। और सेनेटर अनूशा रहमान ने SECP, स्टेट बैंक और PMNDC के सरबराहों की तनख्वाहों के इख्तियारात का तरमीमी बिल सेनेट में जमा करवा दिया। तनख्वाहों में इजाफे की मंजूरी सदर पाकिस्तान या वफाकी हुकूमत की इजाजत से मशरूत करने की तरमीम सामने ले आई। मुतल्लिका वजारतों से इंक्वायरी करने और इंक्वायरी मुकम्मल होने तक अफसरान को मुअत्तल करने का भी मुतालबा कर दिया। NICL के CEO के हक में वजीर की तरफ से लेटर लिखने पर वजीर आजम पाकिस्तान से एक्शन लेने की दरख्वास्त। एक्सक्लूसिव तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो है वो हम बात कर लेते हैं। काफ़ी सारी सियासी खबरें जो हैं वो भी मौजूद हैं क्लासरा साहब, लेकिन शुरुआत करते हैं जो सैलाबी एक सिचुएशन जो है वो खासतौर पर जुनूबी पंजाब में जो देखी गई है और जो उसकी तबाहकारियां देखी गई हैं। अब कहा जा रहा है कि पानी की सतह आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है, तो अब जो खौफनाक मनाजिर हैं वो दिखाई दे रहे हैं। क्या आपके पास तफसीलात? बिल्कुल आपने ठीक कहा है कि जो साउथ के हवाले से एक चीज़ हमने देखी है वो उस ये सीरियसनेस का मुजाहरा नहीं किया गया, जिम्मेदारी का जो किया जाना चाहिए था। शायद उसकी वजह ये थी कि जो कोई लाहौर में फोकस था वहाँ पे एक तो इतने उस सेंट्रल पंजाब में कुछ ज़्यादा कोई नुकसान नहीं, वाला का शुक्र है। बाकी नुकसान तो हुए हैं फसलों का, दीगर चीज़ों जानी नुकसान कुछ हुए हैं, लेकिन इतने बड़े पैमाने पर नहीं, खुदा ने मेहरबानी की है। ऐसे सेम लाहौर में भी हमने देखा है कोई ऐसा कोई बड़े पैमाने जानी नुकसान नहीं हुआ। वही सारी हाउसिंग सोसाइटीज़ में रूडा पे फोकस रहा है, वो अलीम खान साहब पे फोकस रहा है। अब उनका ख्याल था कि पानी यहाँ से निकल गया है तो बस अब मसला हल हो गया। अब ये नहीं सोचा किसी ने, न पंजाब हुकूमत ने, ना आगे वालों ने, कि जनाब अभी ये पानी जो इतना आया है ये जाएगा कहाँ पे। आखिर इसने कहीं ना कहीं पे तो एडजस्ट होना है ना। वहाँ पे दरिया में तो आपने अपने हाउसिंग सोसाइटियाँ बना ली है माशाल्लाह, दरियाओं की ज़मीनें तो आपने कब्जे में ले ली, दरिया ने आपसे कब्जा तो छुड़वा लिया है, तो लेकिन आगे कहीं ना कहीं दरिया का रुख जाएगा ना, पानी जाएगा। तो उन्होंने कहा यहाँ से टल गया है तो फिर उसके बाद अगले जाने मतलब झांग जाने तो त्रिमू जाने तो मुजफ्फरगढ़ तो फिर मुल्तान तो जलालपुर, बहावलपुर, लोधरा, बहावल नगर, जो भी जहाँ उच्च वगैरह और सिंध में जा गिरेगा हमारा। मतलब दैट वाज द एटीट्यूड जो स्टार्ट में देखने में है। अदरवाइज तो बहुत सारा आपका टाइम था, पानी ने जाना है 5-6 दिन तो पानी को लगते हैं वहां तक पहुंचने में। बहुत कुछ कर सकते, इवैक्यूएशन हो सकती थी, या वहां पे आप जो बंद वगैरह हैं उनको कर सकते थे, फैसले पहले हो सकते थे। बात कहते हैं डिलेड फैसलों की वजह से किया है। अच्छा, नए मोटरवेज बने हैं जिनकी वजह से जो आपके पुराने रूट्स वगैरह थे, अभी जैसे मोटरवे जो है वो बह गई है, उसमें आपकी सड़कें बह गई हैं और उन एरियाज में पहली दफ़ा पानी गया जो पहले कोई रिसेंट उसमें नहीं गया था। सो बहुत सारी आबादी जो है वो आराम से बैठी हुई थी कि हमें कुछ नहीं होगा क्योंकि कभी पानी आया नहीं है, उन्होंने निकाला ही नहीं। उन्हें कहा भी किया तो उन्होंने कहा नहीं जनाब कोई मसले नहीं है। इससे पहले बड़े बड़े सलाह आते रहे, जैसे उस दिन जमशेद रिजवानी साहब हमारे साथ थे, वो कह रहे थे कि जनाब लोगों ने कहा जी इससे बड़े बड़े हमने सलाब देखे, ये कौन सा मसला है। अच्छा, आई माई सेल्फ बीइंग अ रूरल मैन, मुझे खुद पता है कि हम जो इतना खतरात को सीरियस नहीं लेते हमारी साइड पे लोग जो हैं। दूसरा, अपना घर छोड़ के नहीं जाना चाहते। हाँ, बिल्कुल मुश्किल होते किसी और की मतलब खरायत पे, कुछ चावल पानी पे, रोटी पानी पे, बच्चों लेके होते हैं, वो कोई नहीं जाना चाहता, बहुत ज्यादा वो चीजें। सो वो भी आपको वहां पे एक रेजिस्टेंस आपको मिली है। दूसरा, उसने शकील अंजुम साहब ने कहा था, उन्होंने बड़े जबरदस्त किस्म के हमें बीपर्स कल भी कोशिश करेंगे कि हम दोबारा लेटेस्ट लें वहां से। शकील ने इसकी प्रेडिक्शन की थी कि जो ही पानी उतरेगा तो यहाँ ट्रेजिक ह्यूमन डिजास्टर आएगी, जो अब वहां आना शुरू हो गया। कल में से वहां पर 9 बच्चों की उसमें खेत में से जो फंसी हुई थी वो उनकी बेचारियों की बॉडीज रिकवर की गई हैं। लोगों को अब निकलना शुरू हो गए, बड़े बड़े गाँव के गाँव वो उसमें मलिया मेट हो गए हैं। कोई थाउजेंड्स ऑफ पीपल के कहते हैं, कोई मिसिंग हैं, हंड्रेड्स ऑफ के बारे में कहा जा रहा है कि जनाब खुदा न खासा उनकी कैजुअल्टीज हुई। अब ये सारा फिगर अब आना शुरू होगा। जो असल चीज़ है वहाँ पे कि लोगों के लिए रिलीफ कितना है, लोगों के लिए वहाँ पे जो आए हुए हैं उनको दोबारा कब लेकर जाएंगे। पानी तो इतना जल्दी नहीं उतरने वाला, टाइम लगता है। ये तो नहीं होगा ना कि ओवरनाइट पानी जो है ठीक है 10 फीट से वो 8 होगा, 8 से 6 होगा, 6 से 4, 2, इसको टाइम लगता है प्रोसेस में। इतनी देर में इन लोगों को वहां पे रखना बहर और इनका आजकल गर्मी के, अच्छा वहाँ साउथ में गर्मी भी है, मच्छर भी हैं, फिर खुराक के 30-40 लाख बंदा अफेक्ट हुआ है आपका। उस लेवल का क्या रिस्पांस है? तो माजरत के साथ उस लेवल का रिस्पांस नहीं, हुकूमत भी नहीं दे पा रही,
نہیں دیے انہوں نے. اور پھر اچھا پہلے مخیر حضرات جاتے تھے, اب کی دفعہ جو سیڈلی بہت ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ملتان میں کچھ لوگ ہیں دے آر ڈوئنگ ونڈرفل جاب, لیکن وہ ریسپانس آپ کو نظر نہیں آیا پورے ملک سے جو پہلے آتا تھا. اچھا ڈیلیڈ ریسپانس بھی ہے کلاسرا صاحب, اور ریسورسز کی بھی کمی ہے, کیونکہ اتنا بڑا جو یہ میسو جو ڈسٹرکشن یہ دیکھی گئی ہے اس کی تو شاید کنٹرول کرنے کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے نا, تو یہ دونوں چیزیں جب مل جاتی ہیں تو پھر جو ڈیزاسٹر ہے وہ نظر آ رہا ہے. وہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ ایک کیونکہ یہ کوئی ہر سال فلڈ تو نہیں آ رہے تھے کہ چلو ہم کے بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دیا جا سکتا ہے, لیکن اب یہ آئیں گے. جو میں رپورٹس کچھ انٹرنیشنل پڑھ رہا تھا, گلیشیئر پگھل رہے ہیں, اگر ادھر نہیں آئے گا نا, یہاں سے نہیں آئیں گے, انڈیا سے نہیں آئے گا, ہماچل پردیش یا یہاں وغیرہ سے یا کشمیر سے اگر سپوزلی بات کر رہے ہیں, تو آپ کو ادھر دریا سندھ سے آئیں گے, اب آپ وہاں سے آئیں گے, گلیشیئر پگھل رہے ہیں وہاں پہ, گرمی کیونکہ کلاؤڈ بس جو ہو رہے ہیں نا, درخت آپ نے کاٹے ہیں, انوائرمنٹل ڈیزاسٹر جو ہم نے کی ہے اس کا امپیکٹ آئے گا. سو آپ کو اب تیاری ہر سال کے لیے پکڑ کے رکھنی ہے کہ فلڈز اب آئیں گے. نو اگین وہ کہتے ہیں یہ نیو نارمل بننے والا ہے جیسے پہلے ہوتا تھا. جہاں تک ریسپانس کی بات ہے کہ آپ نے کم از کم چلو مان لیا کہ کوئی ڈیلیڈ فیصلے ہوئے ہیں, کچھ غلط ہوئے ہوں گے, کوئی ضروری نہیں سارے صحیح فیصلے, لوگ افیکٹ ہوئے ہیں, لیکن جو لوگ باہر آ گئے ہیں ان کو بھی کھانے پینے کا, ان کی تھوڑی سی ان کی کیئر کا, وومن ہیں, چلڈرن ہیں, ان کی سینیٹیشن کے مسائل ہیں, ان کے خوراک کے مسائل ہیں, اور خواتین کے بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں. تو آپ کیا اس مریم صاحبہ ٹھیک ہے 2-4 دفعہ گئی ہیں وہاں پہ, اچھا وہ نہیں جاتی تھی تو بھی ہم اعتراض کرتے تھے کہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہے وہ نہیں جا رہی, وہ گئی ہیں تو بھی یہ اعتراض آ رہا ہے کہ ان کے جانے سے پروٹوکول میں لوگ پڑ جاتے ہیں, لہٰذا وہ جو ریلیف ورک ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے. دونوں سوئٹ سے لائک ڈبل لائٹ سوٹ جاتی تھی مریم صاحبہ تو بھی ان پہ تنقید ہوتی ہے کہ جاتی ہیں, وقتی طور پر لوگ آتے ہیں, کیمپ شیمپ انتظامیہ بنا دیتی ہے, بندے شندے اکٹھے کر کے, تو برتن بھی صاف, کھانا بھی صاف, سب کچھ ہو جاتا ہے, فوٹو آپ ہو جاتا ہے. اس کے بعد جو ہی مریم صاحبہ جاتی ہیں اس کے بعد وہی ہڑبونگ, وہی لاٹھی چارج, لوگوں کو مار کٹ. لوگ بھی صاف ذرا ڈسپلن کے عادی نہیں ہے کہ کوئی چیز لینی ہے, خیمہ لینا ہے, ٹینٹ لینا ہے, بوری لینی ہے, آٹا لینا ہے, چلو لائن میں لگیں. لوگوں کو ماپ کو خطرہ ہوتا ہے کہ تھوڑی بوریاں ہیں, تھوڑا آٹا ہے, اور بچے زیادہ ہیں ہمارے, تو یہ کہیں سے یہ نہ ہو, یہ ختم ہی نہ ہو جائے. تو لوگ سٹیمپیڈ کرتے ہیں, بھاگتے دوڑتے, اس میں بھی صاف ذرا پولیس نے ایک رکھنا ہوتا ہے اپنا بالکل ڈسپلن. ساری چیزیں جب مکس ہوتی ہیں, اب جو بیچارہ بیٹھا ہوا ہے بچوں کے ساتھ, اس کو لگتا ہے مجھے آٹے کی بوری نہ ملی, تھیلا نہ ملا, روٹی نہ ملی, تو میں بچوں کو کیا دوں گا. وہ اپنی جان لڑاتے, سارے لوگ جان لڑاتے, دین دیر از اے میس. تو وہ چیزیں کرنی چاہیے تھیں ان کو, جو میرا خیال ہے اس بڑے پیمانے پہ وہ شاید نہیں ہو سکیں, اور جس سے لوگ جو ہیں وہ تکلیف میں مشکل میں. اور اب اگر پانی تھوڑا بہت ٹھہر جائے گا, جب سارا پانی نکل جائے گا, تھوڑا تھوڑا پانی رہ جاتا ہے, اس سے بیماریاں, مچھر, جیسا کہ آپ نے کہا گرمی کی وجہ سے, تو یہ آئی ہوپ کہ جو ابھی ری ہیب کی جو ایفرٹس ہیں ان کو تیز سے تیز جو ہے وہ کیا جائے. ایک بات میں بتا دوں, میں ویسے آج کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں نا ہماری رولنگ لیڈ کی وہ سینسٹیوٹیز نہیں ہوتی. مطلب اس وقت کچھ میں پڑھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ, لوگوں کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے وہ بھی ہے کہ ملک میں اتنی بڑی ڈیزاسٹر, ہیومن ڈیزاسٹر ہے ہوئی ہے, جو ملک کے وزیر اعظم اور صدر اس ملک میں نہیں ہے, دونوں نہیں ہیں. اچھا زرداری صاحب کو مجھے یاد ہے 2010 میں جب اس وقت بھی فلڈ آیا تھا نا, زرداری صاحب فلائٹ لے کے پیرس, اور پیرس سے لندن چلے گئے, ہی واز دا پریزیڈنٹ. ابھی یہ سندھ میں جا رہا ہے. وزیر اعظم صاحب مان لیا کہ قطر کی بڑی اہم ہوگی چیزیں ہوتی, لیکن دیٹس ہاؤ دا پیپل ٹرانسلیٹ اٹ, کہ جب ہم پانی میں ڈوب رہے تھے, ہم بھوکے مار رہے تھے, تو ہمارا پرائم منسٹر, ہمارا صدر کہاں پہ تھے. لوگ اس طرح ریلیٹ کرتے. ہماری سائڈ پہ تو الیکشن ہی وہی جیتتا ہے, لوگوں کو کامو شامو سے غرض نہیں ہوتی. لوگوں کو ہوتی ہے کہ ہمارے گھر پہ خدا نہ خواستہ کوئی میت ہو گئی تھی, کوئی ڈیتھ ہو گئی تھی, فاتحہ کرنے آتے, فاتحہ پہ لوگ الیکشن جیتتے ہیں. یا شادی ہوئی تھی تو جناب ایم پی ایم این اے صاحب یا کوئی صاحب جو ہے نا ہمارے گھر اس پہ دعوت ولیمہ پہ, یا کوئی زردے کے چاول وہ کھانے کے لیے آئے تھے یا نہیں آئے تھے, یہ چیزیں کاؤنٹ کی جاتی ہیں. مصیبت کے وقت دیکھا جاتا ہے کہ کوئی آیا تھا نہیں تھا. سو یہ چیزیں بڑی کاؤنٹ کرتے. ٹھیک ہے مریم صاحبہ نے 3-4 دفعہ وزٹس کی ہیں, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں لوگ یہ بھی سوال پوچھ رہے ہیں کہ آپ کے ملک کے وزیر اعظم چاہے جتنا بھی قطر کا بڑا اہم ایشو ہوگا, عام آدمی تو نہیں سمجھتا, اور لوگ بڑے ویل انفارمڈ ہیں آج کل, ان کو سب خبریں ہیں ان کے پاس. جو ہم نے نیپال میں دیکھا وہ ایک بہت بڑا آئی اوپنر ہونا چاہیے سب کے لیے, کہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے لیڈران وہ کہتے ہیں نا بلی, وہ کبوتر والا کام ہوتا ہے کہ جناب وہاں پہ ہوا ہے ہمارے ہاں نہیں ہوگا. یہ ہر بندہ یہ سمجھتا ہے, وہاں پہ ہوا ہے بنگلہ دیش میں ہوا ہے ہمارے ہاں نہیں ہوگا, نیپال میں ہمارے ہاں نہیں ہوگا. یہ ہر کوئی تسلی رکھے بیٹھا ہے. ادھر مودی صاحب تسلی رکھے بیٹھے ہیں, ادھر ہم تسلی رکھے بیٹھے ہیں, ہمارے یہاں نہیں ہوگا. دوسرا بس صدر صاحب جو ہیں کم از کم چائنا کا وزٹ کوئی اتنا ارجنٹ تو نہیں تھا, یہ ہفتے مہینے بعد بھی ہو سکتا تھا. آپ کے سندھ میں ایشوز ہو رہے ہیں, آپ کے ساؤتھ میں ہیں. بہرحال یہ بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں, اور بڑے لوگوں کے دل میں نا اتنا بڑا کمپیشن بھی کم ہی ہوتا. میں مطلب سافٹ لفظوں میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ کمپیشن کی وہ کم ہوتی ہے. تھوڑی سی برہمی جو ہے نا حکمران بننے کے لیے, دو چیزیں بڑی اہم ہیں. بات اور سائڈ پہ چل جائے گی, ہمیں سیاست پہ بھی آنا ہے. ایک برہم ہونا ضروری ہے آپ کا, دوسرا اداکار ہونا ضروری ہے. برہمی اور اداکاری کا جب ملاپ ہوتا ہے نا, یو بیکم بالکل ایک گڈ پولیٹیشین. یہ دو چیزیں آپ کے نہیں ہے نا, then you are a normal human being. So you have to be ruthless and you have to be a good actor. دونوں چیزیں ملائیں گے
اپنے روتھلیس کو بھی آپ نے چھپانا ہے. بڑے لیڈر کیسے بنے؟ یس, یہ میں آپ کو دو لفظوں میں کہانی بتا دی ہے. اگر جو میں نے جتنا تھوڑا سا پڑھا ہے, نہیں ہے بننے کا. آپ نے ادھر شو ہی کرنے ہمارے ساتھ بیٹھ. خان صاحب جو ہیں وہ کتنے روتھلیس اس وقت نظر آ رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں ان کا پھر سخت جو ہے وہ ایکس پہ پوسٹ نظر آیا ہے. کیا چل کیا رہا ہے آخر؟ اب دیکھیں آپ نے کہاں کی بات کہاں ملا دی. خان کے سپورٹر کہیں گے دیکھیں جی کہ آپ نے کہاں سے روتھلیس کی بات کرتے کرتے جا کے خان صاحب کا آپ نے پوچھ لیا. آج والے ٹویٹ کے بعد مجھے تو خان صاحب کے ساتھ ہمدردی فیل ہو رہی ہے. ہاں, ان کی مطلب روتھلیسنس کو وہ ہر ایک میں ہوتی ہے, میں ان کی نہیں بات کرتا, مشکل میں اللہ ان کے آسانیاں پیدا کرے ان کے لیے. جو بندہ جیل میں بیٹھا ہے اس کے لیے اچھی بات کرنی چاہیے, لیکن کیا کریں ہمارے پولیٹیکل ماسٹرز ہیں, سو یو ہیو ٹو سے سم تھنگ اباؤٹ دیئر کنڈکٹ, کیونکہ ان کے جو فیصلے ہیں چیزیں ہیں نا وہ ہم پہ بھی امپیکٹ ہوتے ہیں, ان کے آتے ہوتے ہیں, گڈ اور بیڈ ان کے فیصلوں سے امپیکٹ ہم ہوتے ہیں. آج مجھے ان کے ساتھ کیوں ہمدردی فیل ہوئی ہے, عمران خان صاحب کو کہنا پڑ گیا, باقی چیزیں سائڈ پہ کر دیتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا جناصر منیر صاحب کے بارے میں, کرنل صاحب کے بارے میں, ملٹری ٹرائل کے بارے میں, ججز کے بارے میں, 300 کیسز ہوئے ہیں, رپورٹ لیک ہوئی ہے, کوئی کامن ویلتھ کی ہوئی ہے, سب کچھ ہے وہ اپنی جگہ پہ رکھ دیتے ہیں, وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں, از آل رائٹ, فیئر انف. جو مجھے فیل ہوا ہے کہ انہیں اپنے فالوورز کو, اپنی پارٹی کو کہنا پڑا ہے کہ میرے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کریں. یہ بات جب لائٹر نوٹ ہمارے جیسے یوٹیوبر کبھی کہتے تھے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, تو ہمارے پی ٹی اے والے دوست جو ہے نا ہماری بڑی کلاس لیتے تھے کہ اب آپ بھیک مانگنے پہ آ گئے ہیں, اب آپ کہتے ہیں آپ کا چینل سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور وہ کیا کہتے ہیں گھنٹی بھی بجائیں, ذرا گھنٹی بھی بجائیں, وہ بھی بجائیں تاکہ آپ کو پتہ چلے. اب سوال یہ ہے کہ یہ اسے, اب وہ کہیں گے جناب اس کا اس سے کیا تعلق ہے, جو اس پہ سبسکرائبر کو سبسکرائب کہنے سے خان صاحب کے بیل آئیکن پریس کریں, یا اب اس کے خان صاحب کے ٹویٹ میں یہ کہنا ہے کہ اس کو ری ٹویٹ کرنے میں کیا فرق ہے. بھئی خان صاحب تو کوئی یوٹیوب چینل نہیں چلاتے, خان صاحب تو ٹویٹر چلاتے ہیں. میں نے تو آج تک کبھی اپنے اس ٹویٹ میں نہیں لکھا کہ جناب جو مجھے پسند کرتے ہیں 8 10 15 20 اتنے ہی ہوں گے, باقی بچ تو کھ نہیں گیا نا. ہمارے موسٹلی تو ہمارے مطلب وہ بیٹھے ہوئے نا جو ہمیں پسند نہیں کرتے یا ہماری باتیں نہیں پسند کرتے. تو بھائی صاحب ہم نے تو کبھی نہیں کہا اپنے اس پہ ٹویٹ پہ کہ میری کہ جو میں اس کو ٹویٹ کر رہا ہوں آپ اس کو ری ٹویٹ کریں تاکہ زیادہ لوگوں تک میرا پیغام جائے, پارٹی تک جائے, یا لوگ وٹ ایور. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب کے پاس جو مجھے فیل ہو رہا ہے کہ خان صاحب کی اپنی پارٹی کے لوگ جو بہت بڑا اعتراض آ رہا تھا, وہ تو چلو ہم لائٹر ٹون میں بات کہہ رہے تھے, وہ بیل شیل بجانے والی, کہ خان صاحب کی پارٹی کے لوگ اب ان کے ٹویٹس کو ری ٹویٹ نہیں کرتے. واٹ اٹ انڈیکیٹس کہ ان کے ایم این ایز, ان کے سینیٹرز, ان کے پارٹی کے عہدے دار خان صاحب کے ٹویٹس جو ہوتے ہیں وہ ان کو ری ٹویٹس نہیں کرتے, جس پہ خان صاحب کو کہنا پڑ گیا کہ ان کو ری ٹویٹ کریں. اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے کہ یا تو آپ کی پارٹی کے اندر بغاوت ہے, یا آپ کی پارٹی آپ کے بیان پوائنٹ آف ویو سے اتفاق نہیں کرتی, یا اسٹیبلشمنٹ پہ جو الزامات لگتے ہیں انہوں نے بڑا سکسیسفلی آپ کی پارٹی کے اندر کریکس پیدا کر لیے کہ اب آپ کو لیڈر نہیں مانتے. جو پہلے اندھا دھند مانا جاتا تھا کہ خان نے جو کہہ دیا نا پھر اس کے بعد قیامت ہے, پھر اس کے بعد کوئی اس میں کوئی الف زیر زبر کی کوئی چینج نہیں ہو سکتی, کیونکہ جو کہہ دیا خان نے. اب پتہ چلتا ہے نہیں, خان صاحب اتنا بڑا بھی کہہ دیں تو پارٹی سیریس نہیں لے رہے, اور پارٹی کے بڑے بڑے لوگ لیں گے. آج جا کے ذرا یہ تھوڑا سا دیکھنا چاہیے کہ خان صاحب کے ان ٹویٹس کو کتنے ان کے پارٹی کے لوگوں نے ری ٹویٹس کیے. بڑے بگ گن جو ہیں, مین ون نہیں کیا, اس میں کس کا قصور ہے؟ دو چیزیں. ایک تو پارٹی کو سمجھ آ گیا کہ یہ جو ٹویٹس ہیں خان صاحب اپنے ہاتھ سے نہیں لکھ رہے نا, یہ پہلے تو ہوتا تھا نا, خان صاحب خود کرتے تھے جب وہ باہر تھے. اب انہیں پتہ ہے کہ امریکہ میں کچھ جو لوگ ہیں خان صاحب کے ٹرسٹڈ, وہ بیٹھ کے ٹویٹس وہ کرتے ہیں. تو ایک تو انہیں یہ پتہ چل گیا ہے کہ خان صاحب کے اپنے ہاتھ سے نہیں ہو رہے, نمبر 1. دوسرا وہ سمجھتے ہیں جناب کہ جو لوگ بیٹھ کے یہ خان صاحب کا ہینڈل, یہ ٹویٹر ہینڈل کر رہے ہیں نا, وہ پاکستان میں نہیں ہے, وہ تو باہر بیٹھے ہیں. دے کوڈ افورڈ. ہم تو پاکستان میں رہتے ہیں, ہمارے فیملیز بھی ہیں, ہمارے بزنس بھی ہیں, ہمارے گھر بھی ہیں, ہمارے پتے ایڈریسز ہمارے گھروں میں آتے ہیں, یہاں پہ ظلم بھی ہوتے ہیں, زیادتی بھی ہوتی ہے, بندے بھی اٹھائے جاتے ہیں, قانون بھی نہیں ہے, لا بھی نہیں. خان صاحب تو خود کہہ رہے ہیں اس ملک میں کوئی قانون نہیں ہے, کوئی لا نہیں ہے, کسی کا رسپیکٹ نہیں ہے. تو جناب ایک حد تک تو وہ افورڈ کر سکتے ہیں خان صاحب کو. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو باہر بیٹھے ہوئے بندے ہیں وہ خان صاحب کے ٹویٹر پہ خان صاحب کچھ 4 باتیں کہتے ہیں تو اپنی طرف سے بھی 6 بڑھا دیتے ہیں. اچھا, اگر ہم ان کو ری ٹویٹس کرتے تو ہمارے لیے امپلیکیشن ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان پہ سائبر کرائم کے بھی بلایا انہوں نے. تھریٹ تو حکومت نے, ایجنسیز نے بھی, اسٹیبلشمنٹ نے پوری رکھی ہوئی ہے. ہراسمنٹ کہیں, قانون کے نام پہ, وٹ ایور, انہوں نے بھی پورا رکھا ہوا ہے. کہ ابھی علیمہ خان صاحب کو بلایا گیا تھا, بیرسٹر گور صاحب کو بلایا گیا تھا, اس سے پہلے عمر ایوب صاحب کو بلایا تھا, مطلب ہر نیم اینی ون جس کو انہوں نے وہاں پہ ٹویٹر پہ یا انہوں نے سائبر کرائمز والوں نے نہ بلایا ہو. اچھی خاصی بات ریشن ہوتی ہے کہ آپ پہ پرچہ ہو گیا, آپ نے ضمانت کرانی ہے, جانا ہے, محض اس وجہ سے کہ ٹویٹ خان صاحب نے کیا, آپ نے ری ٹویٹ کیا, آپ پھنس گئے. تو پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ خان صاحب ان لوگوں کے گھیرے میں ہیں جو ایک سخت لائن رکھتے ہیں. پارٹی چاہتی تھی, جو بہت سارے موقعوں پہ ہم نے دیکھا, کوئی مڈل لائن رکھی جائے, کوئی تھوڑا سا کوئی راستے نکالے جائیں, خان صاحب بھی باہر نکلیں, وہ آئیں سافٹ ہوں, پارٹی بھی بچائیں, خود کو بھی بچائیں. دیٹس واٹ دا پالیٹکس از, دیٹس ہاؤ دے سی دیٹ.
लेकिन खान साहब कहते नहीं जनाब, क्योंकि आप लोगों को वोट सिर्फ मेरी वजह से मिले, अब आपकी नौकरियां, आपके जॉब, आपका एमएनए, आपकी सेनेटरशिप, बिजनेसेस, कारोबार, फैमिली, बच्चे, उन पे आपने मुझे प्रेफर करना है। आपके साथ क्या होता है, मेरे इसके ट्वीट के बाद आई एम नॉट कंसर्न्ड, आई एम कंसर्न्ड अबाउट वन थिंग कि मैंने ट्वीट किया है, मैंने एस्टेब्लिशमेंट को, जनाब मुनीर को, कर्नल साहब को, किसी को, ABCD जजेस को, सबको मैंने वो कर दिया, रगड़ के रख दिया। अब आपने अंधाधुंध इसको वो कर देना है, अच्छा रीट्वीट करना है। हाँ, अच्छा, इसमें क्लासा साहब, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने तफ्तीश की जब खान साहब से, तो उन्होंने कहा कि मेरा जो सोशल मीडिया है वो इस तरह से चलता है कि जो लोग मुझसे मिलने आते हैं वो पैगाम जो है मेरी सोशल मीडिया टीम को पहुंचाते हैं और फिर जो है वो आगे जो भी पोस्ट करना होता है वो करते हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि अगर मैं ये बता दूं कि सोशल मीडिया कौन चलाता है तो उसको अगवा कर लेंगे। तो ये पाकिस्तान में तो नहीं, अंदर की कहानी जो है वो खान साहब अब इतना भी ठीक है, ही इज इन ट्रबल, हम वी प्रे, इतना भी खान साहब वो ना समझे कि लोगों को नहीं पता कहां से चल रहा है। आजकल के टेक्नोलॉजी के दौर में कितनी देर लगती है, बच्चे को मतलब है आजकल, उसको छोटे से बच्चे को भी कहीं जरा पता करने जा रहा है इसका IP एड्रेस कहां से आ रहा है, 1 सेकंड लगता होता है। अब ये चीजें हमारे जैसे जो थोड़े से वो हाफ कुक्ड हाफ बेक्ड टेक्नोलॉजी में पड़े हुए हैं, ये मतलब किसी का IP एड्रेस करना कि ये जो फलां चीज जो है ये कहां से हो रही है या किस मुल्क से हो रही है, ये कितनी देर लगती है इन चीजों को ट्रेस करने में। आपको लगता है कि ट्रस्ट इश्यूज भी है यहाँ पे? ये कहना कि पहले ये बात आई थी कि आपके जो लोग हैं वो कमेटीज के पर्क्स और ये सब एंजॉय कर रहे हैं, तो खान साहब ने जो है वो कह दिया कि आप जाएं और इस्तीफे दे दें। अब ये भी बातें आ रही थी कि आपके तो एक्स के पोस्ट को कोई रीट्वीट नहीं करता है, तो उन्होंने कहा यहाँ भी मैं टेस्ट करूंगा। बड़ा अहम सवाल है, मजे का सवाल है। खान साहब के बारे में उनके किसी करीबी या किसी ने कोई मतलब सोशल मीडिया पे कोई बात थी, वहां पे ये भी करते रहते हैं, PTA वाले वो भी जवाब भी करते रहते हैं, हम भी उसका कभी विक्टिम बनते हैं, हमें भी आते जाते 2-4 चपेड़ें लग जाती हैं। तो किसी ने बड़ा अच्छा किया, उसने कहा खान साहब ने जिंदगी भर किसी, अगर ये था कि खान साहब ने अगर जिंदगी भर कोई कारोबार अपना किया नहीं और किसी का रहने भी नहीं दिया। इसी तरीके से खान साहब का एक और मसला है कि खान साहब पार्लियामेंट में नहीं हो तो वो कहते हैं इसके बाद पार्लियामेंट बंद हो जानी चाहिए, हुकूमतें खत्म हो जानी चाहिए। तो ये बात ठीक है, उन लोगों ने जाके इनको ये कमेटी से हटवाया है उसमें, और आगे इस्तीफे भी दिलवाएंगे ज़ैनल के, जो कि पार्लियामेंट के अंदर नहीं है। उस वक्त इन्होंने पंजाब असेंबली भी उन्हीं लोगों ने तोड़वाई थी, परवेज अली साहब वाली, जो बाहर बैठे हुए थे। अभी भी यहाँ पे जो ग्रुप अंदर है, जो इनके MNAs हैं, 7-8 लाख रुपया तनख्वाह है, फिर अलाउंसेज हैं, पार्क्स हैं, प्रिविलेजेस हैं, गाड़ियां हैं, पेट्रोल, बैरून मुल्क दौरे शौरे, फिर PIA के टिकट्स हैं, फिर आपको उसके बाद वाउचर मिलते हैं, फिर मेडिकल फ्री है, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट हैं, फिर सरकारी पासपोर्ट है, मैं दुनिया भर के 60-70 मुल्कों में आपका दाखिला फ्री है सिर्फ पासपोर्ट पे। ये पर्क्स हैं, मेडिकल आपके और आपकी फैमिली के फ्री हैं। ये जब बाहर वाले देखते हैं जनाब के जो पार्लियामेंट के अंदर नहीं है कि जनाब 8-10 लाख रुपए तनख्वाहें भी ले रहे हैं, ये उस सेशन अलाउंस भी ले रहे हैं, कमेटी के इजलास के पैसे भी ले रहे हैं, फ्री इलाज भी मिल रहा है, पैसे मिल रहे हैं, फ्लाइट भी हो रही है, इनको खाते देन वो खान साहब को भरते हैं। खान साहब कहते हैं मैं जेल में बैठा हूँ, ये 8-10 लाख रुपए महीने का ले रहे हैं, निकालो भाई इनको। ये पहला स्टेप ये है। दूसरा स्टेप, इनको सड़क पे ले आएंगे जैसे कि वो परवेज अली साहब को ले आए थे। इसलिए जो लोग ये कहते हैं ना कि खान साहब को कान भरेंगे, अब आपके ट्वीट से वो रीट्वीट्स नहीं करते, तो भाई मेरे खान साहब आप जेल में हैं, ट्वीट करने वाला पाकिस्तान से बाहर बैठा है जो आपका करता है। ये बेचारे कुछ बच्चे खुचे हैं, अपनी टीम बचाएं, अपनी फोर्स को बचाएं। वही वाली बात है, वो उसमें जब इनको सजाएं हुई ना, फिर किसी ने कहा, कोई जालिम ने लिख दिया फिर उस पे सोशल मीडिया पे, उन्होंने जनाब खान साहब ने वो होता था ना, उन्होंने पूरी पार्टी को जेल बुला लिया। वो मिलने में मुश्किल हो रही थी ना कि मिलने नहीं देते, उन्होंने पूरी पार्टी को 10-10 साल सजाएं दिलवा के पास बुलवा लिया। ये उनके किसी उसने कमेंट किया हुआ था, क्रिटिक्स ने, ये भी करते रहते हैं ना, PTA वो भी करते हैं। उन्होंने खान साहब लंबी गेम डाल के जेल में बैठे हुए हैं, इनको मिलने नहीं दे रहे थे। खान साहब ने कहा मसला नहीं है, इन तमाम लोगों को ले आए जनाब, 10-10 साल की सजाएं हो गए। सो खान साहब को थोड़ा सा, हम ये बात करते हैं ना, 600 लोग हमारे खिलाफ हो जाते हैं, आप खान साहब को बुजदिली सिखा रहे हैं, हमारी क्या जरूरत जनाब हम खान साहब को बुजदिली सिखाएं। बुजदिली तो वो सीख चुके हैं जो आपका रीट्वीट नहीं कर रहे। उनको कहना कि खान साहब को पहली दफा कहना पड़ गया है कि मेरे ये ट्वीट को मेरी पार्टी रीट्वीट नहीं कर रही। सो वेयर इज अ प्रॉब्लम? खान साहब को बात सोचनी चाहिए, अपनी पार्टी के साथ बैठना चाहिए था कि भाई साहब क्यों नहीं कर रहे, उनकी कोई बातें सुननी चाहिए। उनके घर हैं, उनकी फैमिलीज हैं, उनके बिजनेसेस हैं, उनकी नॉर्मल एक लाइफ है, लेकिन क्योंकि खान साहब की लाइफ नॉर्मल नहीं रही तो उसके बाद खान साहब फिर और इस किस्म के ऑर्डर्स जो हैं वो जैसे कि आपने कहा कि साथ बैठ के कुछ कह सकते हैं, लेकिन वो पब्लिकली हम देखते हैं कि ये बातें जो हैं, ये ऑर्डर्स आ जाते हैं उनके ट्वीट के जरिए। नाज़रीन, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद कुछ मजीद इशूज हैं वो डिस्कस करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। यूके की सिचुएशन पर इस वक्त बात कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि हफ्ते वाले दिन बिगेस्ट राइट विंग डेमोन्स्ट्रेशन जो है ऑफ मॉडर्न टाइम्स वो देखी गई यूके में। एक काउंटर प्रोटेस्ट भी देखा गया। ये राइट विंग डेमोन्स्ट्रेशन किस चीज़ की थी? ये बेसिकली एंटी इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो है वहाँ के लोग जो हैं वो खड़े हुए हैं, उन्होंने एक मूवमेंट निकाली है और इसको कहा गया है कि इट सरपास द एक्सपेक्टेशन। तकरीबन 1,10,000 से कोई 1.5 लाख के दरमियान जो है क्लासर साहब लोग इसमें मौजूद थे। आप भी रहे हैं वहाँ पर।
اس میں بہت تیزی سے اضافہ دیکھا گیا ہے. جس ٹائم پہ آپ تھے اس وقت بھی کیا اتنا زیادہ امیگرینٹس کے خلاف ایک وہ تھا وہاں کی عوام میں یا نہیں؟ بڑا اہم سوال ہے آپ کا. I was concerned as well. اور آپ کو بلکہ یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ لوگ جاتے ہیں وہ لندن جائیں, امریکہ جائیں یا یورپین ممالک میں کسی پوسٹنگ پہ جائیں, اسکالرشپ پہ جائیں, تو وہ واپس نہیں آتے. تو میں کیوں واپس آ گیا تھا؟ مطلب دیٹ شوڈ بی انٹرسٹنگ کوسچن فار ایوری ون. کیوں آ گئے تھے؟ میں کیوں آ گیا؟ کیونکہ میں وہاں پہ اسکالرشپ پہ گیا تھا 2006-07 میں. بینظیر بھٹو صاحب وہاں پہ تھے, نواز شریف صاحب تھے. پھر وہاں پہ نیوز کے لیے میں رپورٹر تھا, تو میر شکیل الرحمان صاحب نے مجھے وہاں پہ بھی کر دیا, ٹرانسفر کر دیا کہ آپ یہاں سے رپورٹ بھی کریں نیوز کے لیے, جو کہ میں نے بڑی ساری کی بھی صحیح. بینظیر بھٹو صاحب, نواز شریف صاحب, ڈیلی ہمارا آکسفورڈ اسٹریٹ میں نواز شریف صاحب کا یہ آفس تھا, تو وہاں پہ رحمان ملک صاحب کے گھر ایج وے روڈ پہ وہ تھا. سو آنا جانا ادھر ہی تھے. میں, ارشد شریف ہمارا مرحوم یار, ضیاء الدین صاحب, اور وہاں پہ لندن کے یار دوست, سارا دن یہیں پھرتے رہتے تھے, دیکھتے رہتے تھے, کرتے رہتے تھے. تو میرے بچے بھی لے گیا, فیملی بھی ساتھ تھی میرے, اس بچے چھوٹے تھے. تو وہاں پہ ایک بڑا مجھے انہوں نے کہا, ویری کائنڈ آف مین, جو میرے اس کے دے ور ہیپی وتھ مائی پرفارمنس, جو رپورٹنگ میں نے کی وہاں سے بینظیر بھٹو صاحب اور نواز شریف صاحب کی نیوز کے لیے. تو چاہتے تھے میرے اخبار کا کہ میں وہیں پہ 3 سال مزید کروں. مجھے آفر بھی کی کہ ورک پرمٹ آپ کو دیتے, تنخواہ بڑی اچھی آفر کر رہے تھے پاؤنڈز میں. میری فیملی یا مسز بھی چاہتی تھی کہ بچوں کا فیوچر بن جائے گا جیسے ہوتا ہے. تو میں نے اس کو نہ ہنستے ہوگا میں کہ بات سنیں, اس وقت میرے آبادی پاکستان کی 18 کروڑ تھی یا 15 کروڑ, میں 7-8 کی بات کر رہا ہوں. بچے چھوٹے تھے. میں کہ بات سنیں, پہلے میں اپنا فیوچر بنا لوں, بچوں کو بھی بن جائے گا میرے سے, میرا بنے گا تو بچوں کو بھی بن جائے گا, نمبر 1. دوسری بات یہ میں نے کہا کہ جہاں پہ یہ 18 کروڑ لوگوں کا فیوچر ہوگا نا, یا 15, اس وقت مجھے پورا یاد ہے, آبادی اتنی تھی, 18 تھی میرا خیال ہے, تو وہاں پہ ان کا بھی بن جائے گا. میں نے واپس جانا ہے. مجھے بڑے دوستوں نے روکا, بڑے انسینٹیو دیے. مطلب ہے مجھے ایون جو ہمارے اس کے نیوز پیپر کے مالک تھے میر شکیل الرحمان صاحب, ویری کائنڈ آف ہم, ویری جنرس مین اینڈ ویری پروفیشنل, وہ بھی حیران ہوئے. لوگ تو وہاں سے واپس نہیں آتے. میں تو خود آفر کر, میں کہ نہیں سر میں نے واپس جانا ہے. اب اس کے پیچھے 2-4 ریزن تھے, دوستوں نے بڑے بتائے, فوائد بتائے, وہ اپنی جگہ پہ. ایک تو یہ تھی کہ مجھے یہ لگتا تھا کہ میرا جو مطلب فیوچر ہے نا ایز اے جرنلسٹ, وہ پاکستان میں ہے, لندن میں نہیں ہے. دیٹ واز مائی اپروچ. تو ٹھیک ہے, 2-3 سال کے لیے رپورٹنگ کر لیں, ایکسپوجر بڑا ضروری ہے بڑے اسٹیشن کا, اللہ نے دے دیا. لندن میں میں نے کر لیا, 2-3 سال میں رپورٹنگ کر لی, اور پھر واپس آ کے میں نے کتاب بڑی اچھی لکھی تھی اس پہ, لندن کے اس پہ. تو میں کہ یہ کافی ہو گیا میں نے, نمبر 1. نمبر 2, جو چیزیں میں نے وہاں پہ دیکھی, سنڈے ٹائمز سے میرا خیال ہے. اب ناؤ کمنگ ٹو دس پوائنٹ جس کی آپ نے امیگریشن کی بات کی, میں ایم ناٹ سرپرائز بائی دا وے. اچھا, جو کچھ ہوا ہے وہاں پہ ہو رہا ہے یا فردر مزید ہوگا. 2007 کی بات کر رہا ہوں یا 8 کی. میرے خیال سنڈے ٹائمز میں ایک نہ وہاں سروے چھپا یورپین یونین کا, انہوں نے کروایا تھا اوور آل سارے یورپ کا, کہ کیا مسلمانوں کو امیگریشن دینی چاہیے یورپ میں. 1 لائنر. میرا خیال ہے, اگر میری صحیح میموری یاد ہے, مجھے یاد پڑتا ہے, سوری اگر میں غلط نہ کوٹ کر دوں تو کوئی مجھے کریکٹ کر دے گا. میرا خیال 63% یورپینز نے کہا تھا کہ مسلمانوں کو یورپ میں امیگریشن مت دیں. ساتھ میں 1 لائنر ایڈ تھا, دے آر تھریٹ ٹو آور وے آف لائف. میں نے اس وقت پڑھ لیا تھا کہ ابھی سے اگر یہ سمٹمز ہیں یورپ میں مسلمانوں کے خلاف, بیکاز اچھا اس میں ہم مظلوم بن جاتے ہیں کہ ہمارا کیا قصور ہے, یا ہمارا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ تو اگر یورپین وہ ہیں ریسزم کا مظاہرہ کرتے ہیں اپنے کلر کی وجہ سے, فلانے کی وجہ سے, بلا بلا چیزیں. میں نے اس وقت ریڈ کر لیا تھا کہ اس معاشرے میں جہاں پہ ابھی سے 63% لوگ فیل کرتے ہیں کہ یہ جو باہر سے ایلینز آئے ہیں, دے آر ناٹ گڈ فار اس, فار وٹ ایور ریزن. ریزن میں بھی اگر ٹائم ہوا تو میں چلا بھی جاؤں گا کیا کیا ریزن تھے, ہم کل بھی اس پہ بات کر لیں گے. تو میں نے کہا نہ میں نے یہاں بچے اپنے رکھنے, نہ میں نے رہنا ہے, اور میرا کوئی غصہ بھی نہیں ہے مجھے, میں پھر دل سے کہہ رہا ہوں, یہ ان کا ملک ہے, ان کی سوسائٹی ہے, ان کے لاز ہیں. اگر میں ان کے لاز, قانون, ان کے کلچر, اور وہاں مجھے پرسیو کیا جائے گا کہ ایز یہ امیگرینٹ جو ہے ہی از اے تھریٹ آف, اگر تھریٹ ٹو آور وے آف لائف, جو یورپینز کا اپنا کلچر جیسا بھی ہے, تو مجھے کوئی رائٹ نہیں بنتا کہ ان کو میں سیدھا کرنے کی کوشش کروں, میں یہاں شریعت لانے کی کوشش کروں, میں تبلیغ کرنے کی کوشش کروں, میں یہاں پہ ان کو اس اسلامک لاز کے تحت زندگی گزاریں کیونکہ میرے بچے بڑے ہو رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو وہاں کنفلکٹ شروع ہوئی ہے, پھر وہاں پہ 7/7 بمبنگ ہوئی جو جولائی میں, آپ کو یاد ہوگا 7 جولائی 2006 میں میرا خیال ہو, جس میں بہت سارے لنڈنرز وہ مارے گئے. پہلی دفعہ انہیں احساس ہوا کہ بھائی صاحب ہمارے تو اندر ہوم گرون ہے. اچھا مزے کی بات ہے, جو کرنے والے تھے وہ لنڈن بورن تھے, وہ کہ باہر سے کوئی پاکستان, سری لنکا یا کوئی بنگلہ دیش, انڈیا, مڈل ایسٹ سے گئے ہوئے لوگ نہیں تھے, وہیں پہ تھے, ان کے اپنے لوکل گروم تھے. تو وہ ایک علیحدہ ایک وہاں پہ مسئلہ. تو اسی وقت ایک کنفلکٹ شروع ہو گئی تھی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں سے لوگ جو جاتے ہیں نوکری کی تلاش میں, جابز کی تلاش میں, اچھے فیوچر کی تلاش میں, وہ ان کو اکاموڈیٹ کر. مطلب میرے بچے جو تھے وہ پڑھتے تھے چانسری لین پہ, ایک بڑا میرا کا سینٹ البانز کا ایک ان کا اسکول تھا, وہاں پہ سب کے بچے پڑھتے تھے, کوئی کلر کی کوئی ڈسکریمنیشن نہیں تھی کہ کون کہاں سے ہے, ایکولی. وہاں پہ وزیر اعظم کا بچہ ہے, سیکریٹری, آپ کا ہوم سیکریٹری کا ایجوکیشن, کسی کا بھی آپ کے ساتھ پڑھ رہا ہے.
आपको उन्होंने इक्वल राइट्स दिए, इक्वल साथ बिठाया, खिलाया पिलाया, कोई आपको मना नहीं किया। ये आपको फेवर आपको वहां पे अब मिडल ईस्ट में नहीं मिली। मिडल ईस्ट में आप उतरते हैं, पासपोर्ट ले लेते हैं और साथ में कफील साहब का खर्चा भी आपको दे देते हैं। आपको पीछे कोई मर्जी हो जाए वो आपको आने नहीं देते, बच्चे नहीं आने देते, फैमिली नहीं रख सकते। आप खैर रखते होंगे, लूज हुआ होगा अरेंजमेंट्स, और वहां लोकल खतून से शादी नहीं कर सकते, ना शरीयत देते हैं मिडल ईस्ट में। यही चीज आपको वहां पे आपको अमेरिका हो, यूरोप हो, बरतानिया हो, सारी चीजों में उन्होंने आपको इक्वल राइट्स भी दिए, शरीयत भी थी, आप लोकल खवातीन से शादी भी कर सकते थे। आपको मिडल ईस्ट में ये चीजें नहीं दी। उन्होंने कहा नहीं, अलहदा रखें भाई इनको, हम नहीं कर रहे हैं, हम इनसे सुपीरियर रेस हैं, हम सारी चीजें हैं। तो उन्होंने सारी, उसके मुकाबले हमने क्या किया, मैं कई आपको मिसालें दे सकता हूँ, ये नाराज हो जाएंगे मेरे दोस्त, मैं क्यों रहा मैं वहां पे। हर तीसरा आपका, मैं सबकी नहीं बात कर रहा, देयर वेरी ऑनरेबल पाकिस्तानी भी हैं जो एडजस्ट भी करते हैं, इन चीजों को बुरा भी समझते हैं जो हम वहां पे करते रहे हैं चीजें। मतलब जहां पे वो कहते हैं पाकिस्तानी या एशियन पहुंच जाए, गोरे भाग जाते हैं वहां से। सफाई का ख्याल हम नहीं करते, ट्रैफिक लॉज का हम नहीं करते, हाइजीनिक हम नहीं है, हुल्लड़बाजी हमारा चीज है, फिर उससे जुलूस निकलते हैं, पता नहीं ढोल धमाके, वो इन चीजों को माइंड नहीं करते। वो कहते हैं खुद करो, हमें कुछ ना कहो। ये जब उनके पीछे जाते हैं कि ये बंद करो, वो बंद करो, ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, ये तलीम आपने क्या देनी है नहीं देनी, ये आपका सिलेबस ठीक नहीं है फलाना। मतलब वहां मुझे मिले लोग, हर मतलब उसमें 10 में से 3-4 बंदे मुझे जरूर फ्रॉड का कोई तरीका बताते थे, और पाकिस्तानी होते थे। आपके क्रेडिट कार्ड, बैंक कार्ड्स, अच्छा वो ट्रस्ट पे चलते सारा सिस्टम, फिर फोन इधर आना, इधर आके दे जाना किसी रिश्तेदार को, उधर जाके क्लेम करना चोरी हो गए, 1 सेकंड लगते हैं FIR कटवा के, 2 नंबर ऐसे। और इस पे एक दफा कहा था लंदन के मेरा ख्याल अटॉर्नी वगैरह ने कि उसने नाम ले लिया था हमारा, और पूरी दुनिया नाराज हुई, पाकिस्तान हमारा नाम के उस बेचारे को माफी मांगनी पड़ गई थी। मैंने ऐसी चीजें देखी, स्टूडेंट से वहां पे जिन्होंने वहां पे मॉर्गेज करवाया कि वो बैंकों से कर्जे लेके वहां पे फ्लैट लिए हुए थे स्टूडेंट ने, तो मैंने पूछा कैसे किया, उन्होंने हमने वीजा स्टेटस खुद ही चेंज करवा लिया। अरे ऐसी 2 नंबरी बताएंगे। अच्छा मुझे कहते हैं कि आपको मैंने हाथ बांध दिए। मुझे एक वहां पे मिल गया, एक उसका पाकिस्तान से मुजफ्फरगढ़ के एक उसका कॉलेज के प्रिंसिपल का बेटा, वो मुझे कहता है कोई उसमें गैदरिंग में अचानक मुलाकात हुई, इंश्योरेंस में था, तो मुझे कहते हैं कि आपने पाकिस्तान कब जाना है, वाज कमिंग बैक, कोई बात हुई। अच्छा बच्चे भी थे मेरे साथ, उसको हम किसी गैदरिंग पे इकट्ठे हुए, मैं कहा भी जा रहे हैं, उसने कहा 10,000 पाउंड कमाने हैं। मैं क्या मतलब, उसने कहा आपको हम गाड़ी देंगे, आप बच्चे के साथ फैमिली के साथ, कोई और गाड़ी आपको हिट करेगी, एक्सीडेंट होगा, आपको हम 10,000 पाउंड दे देंगे, और जो बच्चे वाली गाड़ी है उसके पैसे ज्यादा मिलते हैं। मैं कि खरीद कैसे, मतलब हाउ वुड यू डू दैट? उसने कहा मैं इंश्योरेंस में बाकी मैं संभाल लूंगा। मैंने उसको उस वक्त मारते रहेगा, 2 लोगों ने छुड़ा लिया। मैं तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम ये हरकतें करते हो, कॉलेज के प्रिंसिपल का तू बेटा है। मैंने कहा ये हरकतें कर रहे हैं यहाँ पे, तो हमने उनको तंग करके रख दिया है। अदरवाइज यूरोपियन इतना नैरो माइंडेड नहीं थे। अब पूरा यूरोप आपका माशाल्लाह, पूरा यूरोप अब जाएं, वो कहते हैं जनाब जहां पे शरीयत आपको चाहिए उन मुल्कों में रहें, अफगानिस्तान आ जाए भी शरीयत वहां पे भी है, या मिडल ईस्ट में कोई मुबालक है वहां पे भी है, तो उनके भी कसूर होंगे, गोरों को मैं ये नहीं कह रहा, उनकी अपनी चीजों पे होंगी, लेकिन हम वहां पे गए हैं। अच्छा हम समझते हैं हम आपको टैक्स दे रहे हैं, अच्छा वहां पे कोई आपको पाकिस्तानी को रोक लेना ड्राइविंग पे गलत करते हो। अभी ये अगर वीडियो चल रही थी थोड़ी देर पहले मैंने देखी है, तो पाकिस्तानी पता क्या करेगा, आपको गोरे ने रोक लिया है कि आपने कोई ड्राइविंग वायलेशंस की है, वो कहते तुम ना वो हो रहे हो इस्लामिक फोबिया के शिकार हो रहे हो, और तुम ना वो हो रहे हो रेसिस्ट हो रहे हो। पहला जुमला इनको सिखा दिया गया। और ये वो लोग कह रहे हैं जो पाकिस्तान में हर किस्म यहाँ कौम को जो हम शेड्यूल कास्ट को जो नाम देते हैं, मैं ये टीवी पे बता नहीं सकता, हर पाकिस्तानी जो भी मिलेगा ना वो कहते हैं ये रेसिस्ट है। मैं उनको कहता था भाई साहब आप उन्हीं के मुताबिक बाय द बुक चलेंगे तो चीजें होंगी। बट एनीवे दैट्स अ लॉन्ग डिबेट। इनका काउंटर प्रोटेस्ट भी हुआ, स्टैंड अप टू रेसिज्म का एक काउंटर प्रोटेस्ट भी उन्होंने, लेकिन दैट्स अ डेंजरस ये डेवलपमेंट्स है, हमें अपने आप को ठीक करना होगा। मैं फिर कह रहा हूं हमें कुछ नहीं होने वाला, हम वापस आ गए थे, मुझे समझ आ गई थी, हम अपने मुल्क में खुश हैं, जैसा तैसा है ना, जो भी पैकेज है इस मुल्क का, वी आर हैप्पी। क्योंकि मुझे वहां पे ये भी फील हुआ 2-3 दफा मुझे भी सामना करना पड़ा, किसी ने 2-4 कमेंट्स किए, मैं मैंने नहीं रहना यहाँ पे, हमने इनके कमेंट सुनने हैं यार, नो आई वांट, मैं ये नहीं होगा, वापस चलें भाई। हम वापस आ गए, बड़े खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसी मुल्क में मरना जीना है। तो बाकी जिनको नहीं लगता कि औखे हैं आ जाए भाई, यहाँ पे 25 करोड़ हैं और आ जाएंगे 5-10 तो उनके मुताबिक रहे, उनको जरा थोड़ा सा उनको फील नहीं होना चाहिए हमारे ऊपर कोई इन्वेजन हो गई है, कोई कब्जे हो गए हैं और गैंग्स हो गए, ग्रूमिंग गैंग्स को देख लें, फिर हमारे क्रिकेटर्स गए लॉर्ड्स वाली, इतनी बड़ी हमारी बदनामी हुई कि जनाब ये तो मैच भी बेचते हैं। ठीक है जी। तो मतलब हर जगह से तो हमने, फिर हमारे ऊपर जहाज से उतरते थे कुत्ते छोड़े जाते थे, ये तो मैंने खुद देखे हुए हैं, फिर हम नाराज होते हैं। पर दैट्स अ लॉन्ग स्टोरी, अब क्या बनना बात करें। इसी पॉइंट पे नाज़रीन एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी है उसको भी टच करेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि यूके में बिगेस्ट राइट विंग डेमोन्स्ट्रेशन देखा गया ऑफ मॉडर्न टाइम्स, यूनाइट द किंगडम मार्च के नाम से निकाला गया, और इसको एक स्पेसिफिक जो एक्टिविस्ट हैं उन्होंने लीड किया, एंटी इमिग्रेशन और एंटी इस्लाम एक्टिविस्ट जो है उनको कहा जाता है टॉमी रॉबिन्सन,
انہوں نے جو ہے اس کو لیڈ کیا اور اس کے کاؤنٹر پروٹیسٹ میں اسٹینڈ اپ ٹو ریسزم بھی ہم نے دیکھا. لیکن اس میں جو ڈفرینٹ بات ہے کلاسا صاحب وہ یہ ہے کہ سب اینالسٹ کا یہ کہنا ہے کہ سرپاس دا ایکسپیکٹیشن. جتنے لوگ جس تعداد میں لوگ اس میں نکلے وہ اس کی امید جو ہے وہ نہیں کی جا رہی. اس کی وجہ میرا کہ ٹویٹر بھی ہے, سوشل میڈیا بھی ہے. اب یہ بڑا آسان کام ہو گیا ہے کہ اب جتنی جو مجھے لگتا ہے نا, جو میری ایکسپیکٹیشن تھی جب سوشل میڈیا آیا تو میرا خیال تھا کہ دنیا میں جو نفرتیں ہیں, برجز ہیں, گیپس ہیں, یہ ٹھیک ہو جائیں گے. لوگ ایک دوسرے کے قریب آئیں گے, وہ کنیکٹ کریں گے ایک دوسرے سے, کی اچھی باتوں سے, نالج سے, علم سے, کلچر سے. یہ میری مطلب خوش فہمی تھی. لیکن الٹا اس کے برعکس ہوا ہے کہ سوشل میڈیا نے دنیا بھر میں بھی اور ہر ملک میں اتنی بڑی پولرائزیشن پیدا کی ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے گلے کاٹنے پہ آ گئے, گھر میں لڑائیاں شروع ہو گئی پولیٹیکل اگر ویوز کی وجہ سے. لیو الون, مطلب رشتہ داروں میں دوستیاں ختم ہوئی ہیں. جسٹ ایک ٹویٹ کسی نے کیا تو اس کے بعد دوستی ختم, تعلق ختم. تو پولرائزیشن جو ہوئی ہے ملکوں میں دیکھیں, پاکستان انڈیا کے اگر تعلقات دیکھیں سوشل میڈیا سے پہلے کے اور آپ دیکھ لیں, مطلب یہ حشر ہو گیا. امریکہ میں دیکھ لیں, دنیا کے کسی ملک میں دیکھ لیں, ابھی یو کے میں دیکھ لیں, اس کے بعد مطلب نیم اینی کنٹری, یورپین یونین, ہر ملک میں, ابھی نیپال دیکھ لیں, ہم نے باقی ملک دیکھے ہیں, پاکستان کے اندر دیکھ لیں پولرائزیشن, پاکستان کو دیکھ لیں, انڈیا میں دیکھ لیں, یا اس سے بڑھ کر ابھی نیپال میں کیا ہوا, سوشل میڈیا کی وجہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. یہ عرب سپرنگ آئی تھی, وہ بھی اسی وجہ سے آئی تھی. تو جو میری وہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ سوشل میڈیا آنے سے دنیا بڑی اچھی ہو جائے گی, آئی فیل اشیمڈ کہ میری یہ غلط رائے تھی اور آئی اسٹینڈ, مطلب اگر کریکٹر کہ نہیں ایسے نہیں ہونا تھا. سیم ایز ہیپن ان دیس کے اس مظاہرے کو جو انہوں نے خطاب کرنے والے, میرے لیے بڑی خبر تھی, ایلان مسک نے بھی خطاب کیا ہے. جی انہوں نے بھی خطاب کیا امریکہ سے آ کے اس کو, اور وہ پورے یورپ میں اس وقت یورپین حکومتیں یہ کہہ رہے ہیں کہ ایلان مسک صاحب جو ہیں اپنے ٹویٹر سوشل میڈیا کے ذریعے وہ وہی کوئی کام کر رہے ہیں جو امریکہ میں انہوں نے کیا کہ وہاں پہ بھی مسلمان ہیں, امیگرینٹس ہیں, ان کے خلاف جو کمپین لانچ کی گئی ہے اس میں ان کا بھی ہے. لیکن ہیونگ سیڈ آل دس, ہمارا کام ہے اگر ہم وہاں پہ رہتے ہیں کہ ہم یہ اس طریقے کا رہیں کہ وہ لوگ جو سٹینڈ اپ ٹو فاسسزم آئے ہوئے ہیں یا اس کے اینٹی اس کے آئے ہیں, ان کے اگینسٹ اپنے گوروں کو کم از کم ان کو تو تھوڑی سی وہ ملنی چاہیے نا, کہ اگر جن لوگوں کو ہم کھڑے ہو رہے ہیں, اپنے ہی گوروں کو, اپنی برادری کو, اپنے ہی کلر کے لوگوں کے خلاف کھڑے ہیں, ہم امیگرینٹس کے ساتھ کھڑے ہیں, تو ان کو بھی تھوڑی کوئی مہربانی فرمائیں کہ ان کے ساتھ کوئی آسانی کریں, تاکہ ان کو بھی ایسی ریزننگ دیں کہ وہ خود کو ونڈیکیٹڈ فیل کریں کہ ہم اچھے لوگوں کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. تو تھوڑا سا اپنے رویہ بدلیں, نہیں بدلیں گے تو ہم کیا کہہ سکتے ہیں. ہم تو ادھر آئے بیٹھے ہیں, پھر آپ بھی تشریف لیں, ہم تو یہ کہتے ہیں آئے ہمارے ساتھ بیٹھیں. صحیح ہے جی. آج کے لیے اتنا ہی ناظرین, کل آپ سے پھر ملاقات ہو.